السلام علیکم ګرانو دوستانو د مردان خلکو دپاره خوشخبری ډرایور جاب راوتی دی فارسٹ ډپارټمنټ مردان کې نن 15 تاریخ 2020 باندې په نوای وخت اخبار کې په دې کې مونږ سره ډرایورز ریکوایر دی چې هغه له مونږه بی پی ایس 6 گریڈ ورکو د دې تعلق چې دین مردان سره پکار دی په کے بی کے کې خو د اشتہار مونږه اصل شناخت کو نو داسے میں چے درخواست مطلوب ہے ضلع مردان میں سوابی کے علاقائی شہریت رکھنے والے کے لیے ضلع مردان اور ضلع سوابی ان دونوں ضلعوں کے لوگ ادھر اپلائی کر سکتے ہیں عمر کی اگر حد دیکھا جائے تو 20 سے 45 سال ہیں جسمانی کیفیت جسمانی طور پر نظر اور ذہن کے لحاظ سے صحت مند ہو قانونی طور پر معقول ہیوی وہیکل اور لائٹ وہیکل ایچ ٹی وی اور ایل ٹی وی کا ڈرائیونگ لائسنس لازمی ہے ڈرائیونگ میں 3 سالہ تجربہ رکھتا ہو تعلیم یافتہ امیدوار کو ترجیح اگر کسی نے میٹرک کیا ہو تو اس کو ترجیح دی جائے گی تو یہ تھی ابھی آپ سمجھو گے کہ اپلائی کرنے کا طریقہ کیا ہے تو اپلائی کرنے کا طریقہ بے حد آسان ہے تمام امیدوار اپنی درخواست مصدقہ نقول متعلقہ تعلیمی اسناد ڈرائیونگ لائسنس فلو مسائل اور شناختی کارڈ وغیرہ زیر دستی کے دفتر واقع نرستہ روڈ مردان میں 15 دن کے اندر جمع کریں یہ جو زیری دفتر ہیں نستہ روڈ پر آپ نے ادھر اپنی فارمز کو جمع کرنا ہوگا نامکمل اور مقررہ تاریخ کے بعد موصول ہونے والی درخواستوں پر غور نہیں کیا جائے گا اصل تعلیمی اسناد ڈرائیونگ لائسنس اور ڈومیسائل شناختی کارڈ انٹرویو کے لیے وقت پہ پیش کرنا ہوگا امیدوار سے موٹر وہیکل ڈرائیونگ لائسنس ٹیسٹ لیا جائے گا تو یہ ساری انفارمیشن ہے آپ کو تو نظر آ رہی ہے آپ خود پڑھیں تو آپ کو اس سے اچھا وہ ہو جائے گا صرف میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ اس کی جو ہے نا مردان فارس ڈویژن کا جو آفیسر ہے اس کا 09379230052 اس کا پتہ ہے آپ اس پہ کال کر سکتے ہو تو یہ تھی کچھ انفارمیشن ریلیٹڈ ٹو ڈرائیونگ جابس ان مردان ان سوابی اگر آپ کو آج کی ہماری یہ پسند آئی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں شیئر کریں لائک کریں شکریہ والسلام بائے بائے